TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। कनाडा में हवाई अड्डों पर मुसाफिरों की लंबी लाइनों के सबब हुक्काम पर कोरोना वायरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियों में नरमी का मुतालबा किया जा रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में हवाई अड्डों पर मुसाफिरों की लंबी लाइनों के सबब हुक्काम पर कोरोना वायरस के सबब लगाई जाने वाली पाबंदियों में नरमी का मुतालबा किया जा रहा है। कनाडा के चंद बड़े हवाई अड्डों पर मुसाफिरों की लाइनें लंबी होती जा रही हैं और हुक्काम हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं कि सफर के मसरूफ सीजन से पहले कोरोना वायरस के सफरी कवानीन में नरमी की जाए। कनाडा में वैक्सीनेशन की सतह को देखते हुए कैनेडियन एयरपोर्ट्स काउंसिल की अबूरी सदर मोनेट पाशर इस बात पर जोर दे रही हैं कि वो वबाई अमराज के इब्तिदाई मरहले में शुरू की जाने वाली सेहत आमा की इब्तिदाई पाबंदियों में नरमी करें। उनका कहना था कि कनाडा आने के लिए हमें वाकई सेहत आमा की कुछ जरूरियात को ख़त्म करने की ज़रूरत है जो कोविड के आगाज से ही यहाँ मौजूद है। हमें इस पर गौर करने की ज़रूरत है क्योंकि जब हमारे पास ट्रैफिक ना होने के बराबर था तो हम इन हेल्थ प्रोटोकॉल्स का इंतजाम कर सकते थे, लेकिन जैसे ही हम अपने हवाई अड्डों पर मामूल की ट्रैफिक की तरफ बढ़ रहे हैं हम अपने सिस्टम में हेल्थ प्रोटोकॉल को बरकरार रखने के काबिल नहीं है। वो कहती हैं कि कनाडा के हवाई अड्डों पर बहुत सारे मसाइल हैं जिनकी वजह से अमले की कमी, सफ़र में इजाफा, बैकअप, तवील इंतजार, सिक्योरिटी खदशात को भी जन्म देता है। हम अपने हवाई अड्डों पर सफरी रैम के बैकअप के तौर पर सिक्योरिटी स्क्रीनिंग के लिए अमले की कमी के हवाले से कुछ मुख्तलिफ मसाइल देख रहे हैं। लिहाजा वाकई हवाबाजी की सनत को मजमूई तौर पर लेबर चैलेंजेस का सामना है और हम यकीनी तौर पर इसे घरेलू सफर के लिए सिक्योरिटी लाइन में देख रहे हैं। वो बताती हैं कि ज्यादातर दूसरे शोबों में पाबंदियां हटा दी गई हैं या इसमें नरमी की गई है। उन्होंने सवाल किया कि हवाई अड्डों के लिए ऐसा क्यों नहीं किया जा सकता। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने रूस के हमले के बाद यूक्रेन का अचानक दौरा किया है। उन्होंने जंग से मुतासरा बाद इलाकों का मुशाहिदा किया है और यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने रूस के हमले के बाद यूक्रेन का अचानक दौरा किया। उन्होंने जंग से मुतासरा बाज़ इलाकों का मुशाहिदा किया और यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात की है। कैनेडियन वज़ीर आज़म के दफ्तर के मुताबिक वज़ीर आज़म मेज़बान सदर ज़ेलेंस्की से मुलाकात और यूक्रेनी अवाम के लिए कनाडा की जानिब से गैर मुतज़लज़ल हिमायत के आदे की गर्ज से ये दौरा कर रहे हैं। यूक्रेन के शहर एरपिन के मेयर अलेक्जेंडर मार्कोशन ने फेसबुक पर कहा, मुझे अभी कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो से मिलने का एहसास हासिल हुआ है। वो अपनी आंखों से ये देखने के लिए एरपन आए थे कि दूसरे काबज़ीन ने हमारे शहर में क्या खौफनाक सूरत हाल पैदा की है। मार्कोशन ने कहा कि ट्रूडो ने जो कुछ देखा उस पर वो हक्का बक्का रह गए थे। उन्होंने देखा कि फौजी तनसीबात नहीं बल्कि अर्पण में उन मकीनों के घर हमलों में जल गए और मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं जो कुछ अरसा कबल तक जिंदगी से लुत्फानंदोज हो रहे थे और मुस्तकबिल के लिए उनके अपने मंसूबे थे। 24 फरवरी को रूस के यूक्रेन के खिलाफ जंग शुरू करने के बाद दारुल हुकूमत कीव के नज़दीक वाक़या शहर एरपन में बड़ी तबाही हुई है। यूक्रेनी हुक्काम ने रूसी फौज पर मुल्क भर में शहरियों के खिलाफ मजालिम और जंगी जराइम का इल्ज़ाम लगाया है, जबकि मास्को इन इल्ज़ामात की तरदीद करता है। ट्रूडो की यूक्रेन में ये गैर एलानिया आमद अमरीकी खातून अव्वल जिल बाइडन के दौरे के मौके पर हुई है। वो भी इतवार को अचानक यूक्रेन पहुंची थी और उन्होंने यूक्रेन की खातून अव्वल ओलिना ज़ेलेंस्की से मुलाकात की है। तवानाई की कीमतों के एक सरकर्दा माहिर का कहना है कि अगर रूस यूक्रेन पर अपने हमले को तेज़ करने या जंग का ऐलान करने का फैसला करता है तो पूरे कनाडा में गैस की कीमतें मज़ीद 5 सेंट्स तक बढ़ सकती हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में आइंदा 2 हफ्तों के दौरान गैस 10 सेंट्स तक बढ़ सकती है। तवानाई की कीमतों में एक सरकर्दा माहिर डैन मिकटेक का कहना है कि अगर रूस यूक्रेन पर अपने हमले को तेज़ करने या जंग का ऐलान करने का फैसला करता है तो पूरे कनाडा में गैस की कीमतें मजीद 5 सेंट्स तक बढ़ सकती हैं। कैनेडियन फ़ाकर अफोर्डेबल एनर्जी के सदर का कहना है कि 9 मई रूस में यौम फतह के तौर पर मनाया जाता है और जब यूक्रेन में जंग की रफ्तार की बात की जाए तो ये अहम साबित हो सकता है। मैकटेक का कहना है कि अगले हफ्ते गैस की कीमतों में मजीद 5 सेंट फी लीटर इजाफा हो सकता है अगर यूक्रेन में सूरत हाल मजीद खराब होती है और कैनेडियन मई के तवील वीकेंड के लिए तैयार हो जाते हैं, जिसे आमतौर पर मौसम गर्मा का
غیر سرکاری آغاز سمجھا جاتا ہے۔ مک ٹیک کا کہنا ہے کہ اگر مستقبل قریب میں یوکرین میں جنگ ختم ہو جاتی ہے تب بھی گیس کی اونچی قیمتیں کچھ عرصے کے لیے برقرار رہنے کی توقع ہے، کیونکہ ممکنہ طور پر روس کے توانائی کے شعبے پر پابندیاں برقرار رہیں گی۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے G7 ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ یوکرین کی صورتحال پر ویڈیو کانفرنس کی، جس میں G7 ممالک نے روسی تیل پر مرحلہ وار پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ امریکہ اور یورپ نے روس کا گھیرا تنگ کر دیا ہے۔ امریکہ اور G7 ممالک نے روس کے خلاف پابندیوں پر مبنی مختلف نئے اعلانات کر دیے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے G7 ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ یوکرین کی صورتحال پر ویڈیو کانفرنس کی، جس میں G7 ممالک نے روسی تیل پر مرحلہ وار پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا۔ امریکہ نے بھی روس پر مزید پابندیاں عائد کر دیں۔ 3 روسی ٹی وی اسٹیشنز کی نشریات بند کر دی گئیں۔ روس کے مزید بینک اور اکاؤنٹنگ فرمیں بھی امریکی پابندیوں کی زد میں آ گئیں۔ امریکہ نے 2500 سے زائد روسی فوجی افسران پر ویزا پابندیاں بھی لگا دی ہیں۔ خصوصی جوہری مواد برآمد کرنے کا روسی لائسنس بھی معطل کر دیا جائے گا۔ G7 ممالک نے بھی روسی تیل پر مرحلہ وار پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ فرانسیسی صدر نے روس پر نئی پابندیاں بے مثال قرار دے کر کہا کہ ہم روسی تیل اور گیس پر انحصار ختم کر دیں گے۔ ماسکو پر مزید پابندیاں لگانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے اطالوی وزیر اعظم ماریو ڈریگی نے کہا کہ G7 ممالک کو غذائی قلت کے شکار ممالک کی مدد کرنی چاہیے۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے کہا کہ یوکرین کو مزید فوجی ساز و سامان کی ضرورت ہے۔ روس کے حملے کے خلاف دنیا یوکرین کی مدد کے لیے آگے بڑھے۔ دوسری جانب یوکرینی صدر نے کہا ہے کہ روس نے بمباری میں ایک اسکول کو نشانہ بنایا، جس میں 60 افراد ہلاک ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے دعویٰ کیا ہے کہ مشرقی یوکرین کے شہر لوہانسک ریجن کے علاقے بیلو ہوریاکا میں ایک اسکول میں ہونے والے بم دھماکے میں 60 کے قریب افراد ہلاک ہو گئے۔ اٹلی کے شہر بریشیا میں خالصتان ریفرینڈم کا انعقاد کیا گیا، جس میں ووٹنگ کے لیے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ خالصتان ریفرینڈم میں تقریباً 40,000 ووٹ کاسٹ کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اٹلی کے شہر بریشیا میں خالصتان ریفرینڈم کا انعقاد کیا گیا، جس میں ووٹنگ کے لیے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ سکھ فور جسٹس کے مطابق بریشیا میں خالصتان پر ووٹنگ صبح 9 سے شام 5 بجے تک بغیر کسی وقفے کے جاری رہی اور تقریباً 10,000 افراد وقت ختم ہونے کے باعث ووٹ نہ ڈال سکے۔ سکھ رہنماؤں کا کہنا ہے کہ بھارت اقلیتوں کے لیے ایک غیر محفوظ ملک ہے۔ خالصان کے حصول کے لیے آخری دم تک لڑیں گے۔ بھارت سکھوں سے آزادی نہیں چھین سکتا۔ یورپ کے مختلف ممالک سے سکھ کمیونٹی کے افراد ریفرینڈم میں حصہ لے رہے ہیں۔ اس موقع پر شرکاء نے خالصتان زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے بھارت سے اقلیتوں پر ظلم بند کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ اٹلی کے شہر بریشیا میں خالصتان پر ووٹنگ کا عمل مکمل ہو گیا۔ خالصتان ریفرینڈم میں تقریباً 40,000 ووٹ کاسٹ کیے گئے۔ خیال رہے کہ اٹلی کے مختلف شہروں میں تقریباً 2 لاکھ سکھ آباد ہیں۔ اس سے قبل برطانیہ اور جنیوا میں بھی خالصتان پر ریفرینڈم کے لیے ووٹنگ ہو چکی ہے۔ امارت اسلامی کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ ہر حکومت اچھی حکمرانی کے لیے ایک جامع منصوبہ چاہتی ہے۔ ہمارا ایک منصوبہ خواتین کو حجاب پہنانا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغان طالبان نے ملک میں عورتوں کے لیے برقع پہننا لازمی قرار دے دیا ہے۔ خلاف ورزی کرنے والی خواتین کے قریبی مرد رشتہ داروں کو قید اور نوکریوں سے برطرف کیا جا سکتا ہے۔ افغان طالبان کے سپریم لیڈر ہیبت اللہ اخوند زادہ کی جانب سے حکم نامہ جاری کیا گیا۔ یہ حکم نامہ کابل میں ایک تقریب میں جاری کیا گیا، جس میں بتایا گیا ہے کہ ملک میں تمام خواتین کے لیے برقع پہننا لازمی ہو گیا ہے۔ جاری کیے گئے مسودے کے تحت عورتوں کو چادر اوڑھنی چاہیے، جو روایات کے مطابق اور احترام کا تقاضا ہے۔ جو لڑکیاں کم عمر ہیں انہیں آنکھوں کے سوا اپنا چہرہ مکمل طور پر ڈھانکنا لازمی ہے، جیسے کہ شریعت میں بیان کیا گیا ہے۔ یوں نامحرم مردوں سے ملتے وقت ان مردوں کے ذہنوں میں غلط خیالات نہیں آئیں گے۔ طالبان کے متعلقہ وزارت نے حکم نامے کی تفصیلات بیان کرتے ہوئے کہا کہ اس پر عمل درآمد نہ کرنے کی صورت میں خواتین کے والد یا قریبی رشتہ دار کو پکڑا اور قید کیا جا سکتا ہے۔ اگر وہ سرکاری ملازمت کرتے ہیں تو انہیں نوکری سے فارغ بھی کیا جا سکتا ہے۔ امارت اسلامیہ کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ میں نے اپنی امنگوں اور عظیم ترین بھلائی کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں۔ ہم نے گزشتہ 20 سال سے اسلامی نظام کے لیے جدوجہد کی ہے اور ہر حکومت اچھی حکمرانی کے لیے ایک جامع منصوبہ چاہتی ہے۔ ہمارا ایک منصوبہ خواتین کو حجاب پہنانا ہے۔ خپلو ارمانونو کې پلي کولو لپاره د افغانستان د ملت د
لوی اهدافو د ترلاسه کولو لپاره ډېرې سترې قربانۍ ورکړې دي. قربانی‌هایی که در 20 سال گذشته در افغانستان ما شاهد آن بودیم به خاطر تطبیق احکام اسلامی بود. TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV.